شبیر کو وراثت خیر الورا ملی، عباس کو شجاعت شیر خدا ملی، قاسم کو عظمت حسن مشتبہ ملی، اس گھر میں سب کو شان خدا سے جدا ملی، زینب نے پایا رتبہ اعلی بطول کا، اکبر کو مل گیا ہے سراپا رسول کا۔ سلوات اکبر شباب حسن پیمبر کا نام ہے، اکبر عروج مہر منور کا نام ہے، اکبر جلال جذبہ حیدر کا نام ہے، اکبر حسینیت کے مقدر کا نام ہے، فرصت ملے تو پوچھ بشر کے سکون سے، اسلام سرخ روح ہوا اکبر کے خون سے۔ سلوات کوئی سلمہ کوئی میسم کوئی ابوذر نکلے، جو بھی نکلے وہ مقدر کے سکندر نکلے، یہ جو اصغر کے لیے مانگ رہا ہے پانی، مار دے خاک پہ ٹھوکر تو سمندر نکلے، مال اسلام نے بانٹا تو ہزاروں موجود، خون اسلام نے مانگا تو بہتر نکلے۔ سلوات مسجد میں بھی علی ہے تو ممبر پہ بھی علی، کعبہ گواہ ہے دوش پیمبر پہ بھی علی، ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ بھی علی، جنت علی کی ملت ہے کوثر پہ بھی علی، ہر جہاں علی ملیں گے نہ دامن بچائیے، بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے۔ سلوات